نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو تاریخ اسلام سے متعلق ہمارا درس یمامہ کی جنگ جو کہ مسیلمہ کذاب کے ساتھ یہ جنگ پیش آئی تھی اور اس جنگ میں مسلمانوں کی طرف سے سپہ سالار یا کہیے کمانڈر یہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ تھے یہ باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں کہ کس طریقے سے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ مسیلمہ کذاب جس کا علاقہ یمامہ کا علاقہ تھا اس علاقے کی طرف آگے بڑھے اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے حکم کے مطابق ان کے ساتھ اکرمہ بن ابی جہل جو ایک دوسرے لشکر کے سپہ سالار تھے کمانڈر تھے وہ بھی اور اسی طرح سے شرحبیل بن حسنہ یہ بھی کمانڈروں میں سے ایک تھے ان دونوں کو بھی یہ حکم تھا کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ مل کر کے یمامہ میں مسیلمہ کذاب کی فوج کا مقابلہ کرے جب جا رہے تھے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ تو یہ بات آپ کے سامنے آئی کہ راستے میں یمامہ کے تقریباً 40 یا 60 آدمی گرفتار کر لیے گئے جن کے بارے میں یہ شبہ تھا کہ شاید یہ لوگ مسیلمہ کی طرف سے جاسوس ہوں اور ان سب کو قتل کر دیا گیا تھا اور اس میں سے ایک آدمی مجعہ بن مرارہ اسی کو باقی رکھا گیا تھا خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ بھی ایک جنگی چال تھی کہ اس کو باقی رکھیں گے تو اس علاقے کا اس کو اچھا علم ہے جہاں بھی ہمارا مقابلہ ہوگا تو ہم اس سے پوچھتے رہیں گے اس طریقے سے اس کو بیڑیوں میں جکڑ کر کے رکھا گیا بھاگ نہیں سکتا تھا ایک طرح سے قیدی بنا کر کے اسے رکھا گیا اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ جب بھی کہیں پڑاؤ کرتے تو اس سے معلومات حاصل کرتے تھے یہ پورا معاملہ چلتا رہا ساری چیزیں ہوئیں مجعہ بن مرارہ سے پوچھا خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ تمہارا یہ جو ساتھی ہے مسیلمہ وہ کیا باتیں تمہارے سامنے پیش کرتا ہے تو انہوں نے اس کی جو آیتیں جو وہ پیش کرتا تھا وہ کچھ جو ہے اس کی باتیں سنائی کہا کہ کیا تم لوگ اس کی وجہ سے اس پر ایمان لے آ رہے ہو تمہاری عقلوں کو کیا ہو گیا ہے ایک طرف اللہ کا کلام دیکھو اور دوسری طرف اس جھوٹے نبوت کے دعوے دار کی باتیں سنو دونوں میں تمہیں کہیں کوئی یکسانیت نظر آتی ہے اس طرح سے اس کے ساتھ جو ہے باتیں ہوتی رہیں اور معاملہ یہ جو ہے آگے بڑھتا رہا جب معلوم ہو گیا مسیلمہ کذاب کو کہ یہ لوگ آ رہے ہیں خالد فوج لے کر کے آ رہے ہیں خالد اس زمانے میں بہت مشہور تھے ان کی بڑی شہرت تھی اس سلسلے میں جب دشمن سن لے کہ خالد آ رہے ہیں فوج لے کر کے تو آدھی تو جنگ ویسے ہی ہار جاتے تھے ان کا نام سن کر کے ہی لوگ
کانپ جاتے تھے. ایسا اللہ تعالیٰ نے ان کو جنگ میں ایسی مہارت دی تھی, ایسی صلاحیت دی تھی کہ بعد کے دور میں بھی یہ چیزیں ہوئیں, اس وقت بھی یہ چیز تھی. اس کے بعد جب اسے یہ معلوم ہوا کہ یہ خالد فوج لے کر کے آ رہے ہیں, تو اپنے لوگوں کو عقربہ نامی ایک جگہ پہ اس نے اکٹھا کر لیا. سب کو اکٹھا کر کے بڑی سی فوج اس کے پاس اکٹھا ہو گئی تھی, معمولی فوج نہیں, بڑی سی فوج. اسی سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس جنگ میں اس کے تقریباً 10,000 آدمی مارے گئے ہیں. تو جب اتنے لوگ مارے گئے ہیں تو کتنے لوگ جنگ میں شریک ہوئے, تو اتنی کافی تعداد تھی جو اس کی طرف سے جنگ میں شریک ہوئی, اور بھی زیادہ لوگ تھے, 10,000 سے بھی زیادہ تھے, سب اکٹھا تھے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ راستے میں جب آگے بڑھ رہے تھے, تو ایک جو ہے جب قریب پہنچے اس کے, تو ایک ٹیلا جو ریت کا بالو کا, بالو اکٹھا ہو جاتا ہے تو ٹیلا جیسا بن جاتا ہے, ایک اونچی جگہ, وہاں جا کے پڑاؤ کیا کہ یہاں سے یمامہ کے اندر کا منظر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے, تھوڑی اونچی جگہ تاکہ اندر جھانک کر کے دیکھا جا سکے کہ کیا ہو رہا ہے. اس کے بعد خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مقابلے کی تیاری شروع کی. تو مقابلے کی تیاری میں پہلے انسان کیا کرتا ہے, نفسیاتی جنگ لڑتا ہے. نفسیاتی جنگ کا مطلب یہ ہے کہ سائیکالوجی کے لحاظ سے سامنے والے کا جو مورل ہے اس کو ڈاؤن کرنا چاہتا ہے, اس کے دل میں پہلے خوف بیٹھانا چاہتا ہے. جنگ شروع ہونے سے پہلے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس سب چیزوں میں بڑی مہارت تھی. آج کل تو خیر جنگ کا معاملہ نہیں, ہمارے یہاں لوگ جنگ کس کو سمجھتے ہیں آج کل, کرکٹ میچ کو سمجھتے ہیں. تو کرکٹ میچ میں آپ دیکھتے ہوں گے کہ جو ہے میچ شروع ہونے سے پہلے کس طریقے سے ایک دن دو دن پہلے بیانات آتے رہتے ہیں لوگوں کے کہ ہم جو ہے کیا کر دیں گے, کیا کر دکھائیں گے. یہ سامنے والی جو ہے ٹیم پر اپنا ایک دبدبا بنانے کے لیے کہ پہلے سے ہی ان کی نفسیات میں یہ چیز آ جائے کہ ہم کمزور ہیں ان کے مقابلے میں. تو آدمی پہلے جنگ نفسیات کے لحاظ سے ہارتا ہے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سلسلے میں کیا کیا, نفسیاتی جنگ کے طور پر ان کے ساتھ ایک صحابی تھے, وہ زیاد بن لبید محکم بن طفیل, یہ یمامہ کا ایک آدمی تھا جو مسیلمہ کذاب کے ساتھ تھا. تو اپنے ساتھی زیاد بن لبید سے کہا کہ کچھ کرو, تمہارا دوست ہے محکم, اس کے پاس کچھ بھیجو, بتاؤ کہ ہم کیسی فوج لے کر کے آئے ہیں اور کیسا مقابلہ کرنے والے لوگ ہیں, یعنی ہماری جو فوج ہے, جو طاقت ہے ہماری, اس کے تعلق سے پہلے جو ہے ان کو یہ چیزیں پہنچا دو. اور ایسے موقع پر یہ جائز ہے کہ آپ بڑھا چڑھا کر کے بھی پیش کر سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. اور یہی ایک موقع ہوتا ہے اسلامی شریعت میں جہاں یہ جائز ہے. تکبر جائز نہیں ہے اسلام میں, آدمی اپنی بڑائی کرے یہ جائز نہیں ہے اسلام میں, لیکن ایسے موقع پر یہ جائز قرار دیا کر سکتے ہیں کہ میں فلاں ہوں. میں اس سے پہلے بھی آپ کو سیرت کے دروس میں بتا چکا ہوں کہ خیبر کا جب موقع تھا اور اس موقع پر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں جب جھنڈا دیا گیا تھا, تو کس طریقے سے انہوں نے للکارا تھا اس شخص کو جو خیبر کی جنگ میں آیا, جو بہت مشہور بہادر پہلوان تھا اس زمانے کا. للکارتے ہوئے انہوں نے کہا, انا الذی سمتنی امی حیدرا کلیت غابات کریہ المنظر. پہلے میں نے آپ کو سنایا تھا, پھر یاد دلا رہا ہوں کہ یہ ہوتا تھا, جنگی جو ہے زبانی جنگ ہوتی تھی پہلے. تو اس طرح کی چیزیں جائز قرار دی گئی ہیں کہ میں کون ہوں جانتے ہو, میں حیدر ہوں, میرا نام میری ماں نے حیدر رکھا ہے. یہ حیدر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں, یہ بھی شیر کے ناموں میں سے ایک نام ہے عربی زبان کے لحاظ سے. کہا کہ میں جنگل کے شیر کی طرح سے ہوں جب حملہ کرتا ہوں. تو اس طرح سے آدمی اپنے بارے میں اپنے کو بڑھا چڑھا کر کے پیش کرتا ہے, اپنی طاقت کو ظاہر کرتا ہے, تو دشمن کے سامنے اس کو جائز قرار دیا گیا. ورنہ تکبر یا اپنے کو بڑا دکھانا, بڑا جو ہے بتانا, اسلام میں تکبر کو جائز نہیں قرار دیا گیا ہے.
جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ کے موقع پر مکہ صلح حدیبیہ کے بعد مکہ گئے عمر قضا میں، اور مکے کے لوگوں نے مہاجرین کو دیکھ کر کے یہ کہا دیکھو ان کو یثرب جو مدینہ کا پرانا نام، اس کے بخار نے، اس کے فیور نے کیسے ان کو کمزور کر دیا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صحابہ سے جو کہ طواف کر رہے تھے وہاں کوئی جنگ کا نہیں تھا، کہا کہ ان کو اپنی طاقت دکھاؤ، اپنے بازو کھول کر کے اپنے بازو دکھاؤ کہ تمہارے بازوؤں میں کتنی طاقت ہے۔ اور اسی موقع پر صحابہ اکڑ کر کے، اس کو رمل کہتے ہیں عربی زبان میں، اور یہ بازو یہاں سے نکال کر کے، کیونکہ اسی سائڈ میں وہ لوگ تھے تو وہ دیکھ سکتے ہیں، یہ تو کعبہ کی طرف رہتا ہے جب طواف کرتے ہیں تو یہی حصہ کھلا ہوا دیکھیں گے، یہ حصہ کھلا ہوا ان کو اپنی طاقت دکھاتے ہوئے وہاں پر طواف کیا جو، تو یہ جائز ہوتا ہے اس موقع پر۔ زیاد بن لبیس سے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے یہی کہا کہ محکم بن طفیل تمہارا دوست ہے، یہاں آج کے اس دن تم اس دوستی سے فائدہ اٹھا کر کے اسلامی جو طاقت ہے، اسلامی فوج کی، اس کے تعلق سے تم بتاؤ۔ اسی طرح سے ایک دوسرے شخص عمیر بن صالح، یہ اسلام قبول کر لیے تھے لیکن ابھی یمامہ کے لوگوں کو یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ مسلمان ہو چکے ہیں، تو عمیر بن صالح سے کہا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ جا کر کے لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ اسلامی فوج کے آدمی ہے، ورنہ تو لوگ پائیں گے تو ویسے ہی قتل کر دیں گے۔ کہا کہ جا کر کے لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات بیٹھاؤ کہ کتنی بڑی طاقت سے ان کا مقابلہ ہے، ایک ایک کر کے لوگوں سے اس طرح کے باتیں کرو، یہی ہوتی ہے نفسیاتی جنگ، انہیں بتاؤ کہ کتنی بڑی طاقت سے ان کا مقابلہ ہے اور کس طرح کے یہ لوگ ہیں۔ ایک ہوتا ہے کہ تعداد بہت زیادہ، ایک ہوتا ہے کہ تعداد تو بہت زیادہ نہیں لیکن کتنی بہادری سے لڑنے والے یہ لوگ ہیں، ان کی طاقت کا صحیح جو ہے پتہ انہیں بتاؤ، بتاؤ ان کو کہ جو ہے کس طرح کے لوگوں سے سامنا ہوگا۔ اسی طرح سے سمامہ بن اوسال جو کہ یمامہ کے ہی وہ بھی رہنے والے، یعنی بنو حنیفہ کے جو ہے ایک جو قبیلے کا نام تھا، اس کے سرداروں میں سے ایک سردار یہ بھی تھے، اور یہ پکے سچے مسلمان تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسلام قبول کیے ہوئے، اور اس سے پہلے بھی ان کا ذکر آ چکا ہے کہ انہوں نے اپنی قوم کے لیے کوشش کیا کہ یہ لوگ اسلام پر باقی رہیں، مسلمہ کذاب کے پیچھے نہ جائیں۔ تو اس طرح سے کوشش جو ہے ان کے ذریعے سے بھی کرائی کی جا کر کے اپنے لوگوں کو جو ان کے ساتھ ہیں اسلامی فوج کے ساتھ، ان کو بھی لے کر کے آئیں، سب مل کر کے لڑیں گے۔ یہ سب کرنے کے بعد جب دونوں فوج کا مقابلہ ہوا تو زمانے کی ترتیب کے لحاظ سے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی فوج کی ترتیب کچھ اس طریقے سے بنائی، ترتیب ایسے دی کہ انصار کا ایک جھنڈا، ان کا اپنا ایک کمانڈر رہے گا، چیف کمانڈر تو یہی ہے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن پانچ جگہوں پر پورے جو ہے لشکر کو، پوری فوج کو تقسیم کیا اور الگ الگ کمانڈر بھی بنایا ساتھ میں۔ تو انصار کا اپنا ایک کمانڈر بنایا، ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑے مشہور صحابی، اور ان کی آواز بڑی اونچی تھی، تقریر کے لیے بہت مشہور تھے اس زمانے میں، یہ ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو انصار کا کمانڈر بنایا، اس کا جھنڈا ان کو دے دیا۔ سالم جو ابو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مولا ہوتے تھے، مہاجرین کا کمانڈر ان کو بنایا، پہلے ایک اور شخص کو بنایا تھا، بعد میں ان کے جو ہے ذمہ داری دے دی۔ اسی طرح سے اعراب کی ایک فوج، دو بدو لوگ تھے، ان کی بھی ایک الگ سے جو ہے جماعت بنا کر کے ان کا ایک جھنڈا، ان کا ایک جو ہے کمانڈر بنا دیا۔ اس طرح سے ایک ترتیب دی، اس کا فائدہ کیا ہے؟ آپ کبھی جو ہے آپ کو بھی رہے تو اس طرح کی چیزوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں آپ۔ اسلام میں عصبیت غلط انداز سے کوئی ظاہر کرتا ہے تو یہ جائز نہیں، چاہے وہ قبیلے کی عصبیت ہو، چاہے علاقے کی عصبیت ہو، چاہے زبان کی عصبیت ہو، کسی بھی طرح کی عصبیت کو اسلام صحیح نہیں ٹھہراتا ہے۔ مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، چاہے رہنے والے کہیں کے بھی، لیکن ایسے موقع پر اس کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے
कि आदमी अपने आप को ज़रा साबित करने के लिए कि भाई हम लोग फलां हैं, ज़रा और जवां मर्दी और पामर्दी और बहादुरी के साथ लड़ता है। इसलिए अंसार को अलग, मुहाजरीन को अलग, ताकि अंसार के दिलों में ये पैदा हो कि हमको पीछे नहीं हटना है, कहीं ऐसा ना हो कि हमारा नाम तारीख में आ जाए कि अंसार पीछे हट गए इसलिए ये जंग हार गए। मुहाजरीन अलग अपना जो है दिखाना चाहेंगे, जौहर दिखाना चाहेंगे कि हम अगर पीछे हटे, हमारी तरफ से कोई चीज़ हुई तो ये हमारी बदनामी होगी कि मुहाजरीन की तरफ से ही ये जो है कमज़ोरी हुई थी जिसकी वजह से ये जंग हार गए। इस तरह से एक तरतीब बनाई, ऐसे मौके पर इसका फ़ायदा होता है। मैं चंद जुमले आपके सामने इसके बारे में बयान करता हूँ। सालिम जो कि अबू हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मौला थे, मुहाजरीन के ये कमांडर थे, इनके बारे में जब इन्होंने कहा मुहाजरीन से कि तुम क्या समझते हो कि मुहाजरीन की तरफ से अगर कहीं कोई कमज़ोरी जंग के मैदान में नज़र आ जाए, मैं कमांडर हूँ और कोई नज़र आ जाए तो क्या तुम समझते हो कि हम कोई कमज़ोरी दिखाएंगे? अगर ऐसा कुछ हो गया तो बिसा हामिलुल कुरआन आना। ये उन चार सहाबा में से एक हैं, सालिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जिनसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान सीखने के लिए सहाबा को कहा। ये उन चार सहाबा में से एक हैं सालिम। इसीलिए कहते हैं कि मैं अगर हमारी तरफ से कोई कमज़ोरी हो गई, मैं इसके लायक नहीं रहा कि मैं ये कमांडरी सही से संभाल सकूँ, तो मैं बहुत बुरा कुरान का इल्म हासिल करने वाला हूँ। कुरान का इल्म मैंने हासिल किया है, मैं पीछे रह जाऊं, मेरी जमात पीछे रह जाए, ऐसा नहीं हो सकता। तो इस तरह की बातें जो है हुई उस वक्त। साबित बिन कैस रज़ी अल्लाह तआला अन्हो जो अंसार के कमांडर थे, उनके बारे में बता रहा हूं मैं आपको कि जब ये निकले मुकाबले के लिए तो क्या जोश और जज्बा होता था देखेंगे आप। जो है कफन साथ में लेकर के निकले, आज ये दुनिया में बहुत मशहूर है कि सर पर कफन बांध के आए हैं। कोई कफन बांध के आता नहीं है, ये असल में इस्लामी तारीख से ली हुई चीज़ें हैं, ये जो उस ज़माने में लोगों ने किया है। कहते हैं कि कफन सर से कफन, ये कौन कहते हैं? जो गैर मुस्लिम होते हैं वो भी कहते हैं, हालांकि वो कफन उनका होता नहीं है, लेकिन क्या है मतलब कि हम मरने के लिए तैयार आए। ये तो अपना कफन तैयार करके और उसमें कफन में जो काफूर वगैरह मला जाता है, लगाया जाता है, वो सब लगा करके लेकर के आए कफन और जंग में शरीक हुए। अल्लाह ताला ने इस जंग में उनको शहादत की मौत भी दी है, वो भी जहन में रहे। साबित बिन कैस किसके? अंसार के जो है ये कमांडर थे। उसमें इन्होंने जम करके लड़ने के लिए ऐसा काम किया कि थोड़ा सा गड्ढा खोद दिया कि मुझे यही जम करके लड़ना है, झंडा हाथ में उठाया और लड़ते रहे, कहा यहां से भागूंगा नहीं चाहे मेरी जान चली जाए, ये तय करके इस तरीके से बहादुरी के साथ लड़ने का आज़्म करके ये लोग मैदान में कूदे थे। वहां पर जब जंग शुरू हुई तो शुरू में मामला जो इसका हुआ आराब का, अलग अलग जो है मैंने आपसे बताया कि कमांडर बनाए थे, अलग अलग जमातें बना दी थी खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, लेकिन जो आराब, आराब कहते हैं बद्दू, बद्दू टाइप के जो लोग थे अरबों में, वो भी मुसलमान थे, उनकी भी एक जो है जमात बना के, इनकी तरफ से थोड़ी कमज़ोरी जाहिर हुई तो मुसैलमा कज़्ज़ाब के जो फौजी थे वो अंदर घुस आए इनकी तरफ से, और इतनी अंदर घुस आए कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हों का जहाँ पे खेमा था, डेरा लगा हुआ था, उनकी बीवी थी अंदर, जो उन्होंने मालिक बिन नुवैरा की जो है बीवी, जो उसके कत्ल के बाद, उसकी इद्दत गुजरने के बाद जो शादी की थी, जो इसके पहले तस्करा आपके सामने आया, वो काफ़ी कंट्रोवर्सी उसके बारे में रही, तो वही बीवी उनकी वहाँ उस जंग में साथ में थी। और ये शख्स जो मुजाह बिन मुरारा,
جو بیچ میں قیدی بن کر کے آیا تھا اور اسی سے مشورہ کرتے تھے، مشورہ نہیں کہیں گے بلکہ یہ کہ پوچھتے تھے کہ آگے کے حالات، جگہیں کیسی کیسی ہیں، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے معلوم کرتے تھے، دشمن کا آدمی تھا، وہاں تک پہنچ آئے تھے مسیلمہ کذاب کے آدمی، وہ لوگ مارنا چاہ رہے تھے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی کو، تو اسی مجعہ نے ان کو روک دیا، کیوں مارنا چاہتے، اس کو چھوڑو، اس وقت وہیں پر بیڑیوں میں یہ جپا ہوا تھا، لیکن انصار مہاجرین اور جو دوسری جماعتیں بنائی تھیں خالد بن ولید نے، یہ لوگ دوسرے لوگوں کو آواز دے کر کے ایسا پھر سے جو ہے میدان میں اس طریقے سے ٹوٹ پڑے اور اتنا جم کر کے مقابلہ کیا، بہت سخت جنگ تھی یہ، بہت سخت مقابلہ تھا یہ، کہ آخر میں فتح ان کی ہوئی اور مسیلمہ کذاب کے لوگ بھاگنا شروع کر دیے، کافی لوگ اس میں سے قتل کیے گئے، مسلمانوں میں سے بھی کافی لوگ شہید ہوئے، اسی سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنی سخت جنگ تھی۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک خط ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر یعنی جنگ کے بعد جو لکھا تھا، تو تاریخ کی کتابوں میں اس میں جو ذکر ہے 1200 شہید کا ذکر ہے، کس کی طرف سے؟ مسلمانوں کی، تو 1200 لوگ جو ہے مارے گئے، 10,000 قریب قریب مسیلمہ کذاب کے لوگ مارے گئے اس جنگ کے، تو اتنی سخت جنگ تھی وہ، اتنی جو ہے اتنا سخت مقابلہ تھا، اس پریشانی میں لوگ بڑی ہی جو ہے بہادری کے ساتھ لڑے، لوگ جو ہے قتل ہوتے گئے لیکن آگے بڑھ کر کے لڑتے گئے۔ آگے بڑھ کر کے اس کا ایک بہت مشہور آدمی تھا یہ مسیلمہ کذاب کا، وہ مشہور آدمی جو پہلے مسلمان ہوا تھا اور بعد میں پھر مرتد ہو گیا تھا، رجال بن عنفوہ جو ہے حنفی، اس کا ذکر ہم نے پہلے کیا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تھا، قرآن کی آیتیں بھی سیکھ چکا تھا، لیکن واپس جا کر کے وہ مسیلمہ کذاب کے ساتھ مل گیا تھا، جنگ میں وہ بھی تھا، صحابہ نے آگے بڑھ کر کے اس کو بھی قتل کر دیا۔ اس کے بعد کافی لوگ اس کے مارے گئے، جب یہ لوگ ہار گئے، جنگ ہار گئے، تو بھاگنا شروع کر دیے وہاں سے، اور بھاگنے کے لیے ان کو جو مشورہ دیا، جو اس سلسلے میں چیزیں ہوئیں وہ کیا تھا کہ ایک حدیقۃ الموت بول کر کے ایک جگہ تھی، وہ ایک قلعہ تھا، سمجھ لیجیے حدیقۃ الموت کہتے تھے اس کو، حدیقہ عربی میں کہتے ہیں گارڈن کو، باغ پارک کو بھی آج کل کہہ لیتے ہیں، اصل میں ایک قلعہ تھا، اور وہاں یہ لوگ بھاگتے ہوئے اسی میں جا کر کے گھس کر کے دروازہ بند کر دیے، اس طرح سے یہ لوگ بھاگ کر کے وہاں جا کر کے چھپ گئے۔ اب مسلمان مسلم فوج باہر سے ان کو گھیرے ہوئے ہے، اب یہ اندر جانا ایک بڑا بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے ایسے موقع پر، قلعے کی جب جو ہے دروازے بند ہو جاتے ہیں، تو اس موقع پر کس طریقے سے مسلم فوج کے بعض نوجوانوں نے آگے بڑھ کر کے بہادری کے کارنامے دکھائے، اس کی ایک دو مثالیں آپ کے سامنے آئیں گی۔ براء بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مشہور صحابی، انہوں نے صحابہ کرام سے کہا کہ یہ تو کھولنے والے نہیں ہیں، ابھی ایسا کرو کہ آپ لوگ مجھے اوپر اٹھا کر کے قلعے کے اندر پھینکو، میں جا کر کے کھولوں گا دروازہ، معلوم ہے کہ اندر پوری فوج ہے، یہ اکیلا آدمی کیا کرے گا، کوئی بھی شخص آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ اپنے آپ کو موت کے منہ میں ڈالنے کے برابر، لیکن وہ جوش تھا، وہ جذبہ تھا۔ براء بن مالک کو صحابہ کرام نے جو ڈھال ہوتی تھی، تلوار کا جب وار کرتے ہیں تو ایک ہاتھ میں تلوار ہوتی ہے، ایک ہاتھ میں ڈھال ہوتی ہے اپنے کو بچانے کے لیے، وہ کبھی دیکھے ہوں گے، اب تو تلوار بازی جو لوگ کرتے رہتے ہیں تو ایک ہاتھ میں اس کی ڈھال لیے رہتے ہیں، اسی سے روکتے ہیں سامنے والے کا وار جو ہے، تو اس پر ڈھال پر اس طریقے سے ان کو اوپر اٹھایا گیا۔ اس کے بعد چونکہ آدمی کافی نہیں ہے، اس کی جو ہائٹ، وہ قلعے کی دیوار بہت اونچی ہوتی ہے،
اس کے بعد جو ان کے پاس تیر اور نیزے وغیرہ تھے اس پر اس کو اٹھایا. ان کی پیٹھ پر لگیں گے تو وہ تو ان کی پیٹھ پر گھس جائے گا, اسی لیے نیچے پہلے وہ ڈھال لگایا, وہ لوہے کی ڈھال ہوتی تھی, اس کے پھر نیچے سے یہ تیر اور بھالے وغیرہ جو لمبے لمبے ہوتے تھے اس پر ان کو اوپر اٹھایا. صحابہ کرام نے وہ وہاں تک پہنچے, قلعے کی دیوار پر پہنچ کر کے سامنے چھلانگ لگائی. وہاں ان کی فوج موجود تھی جو اندر گھس گئے تھے, سب وہیں بیٹھے. انہوں نے ان کے اوپر حملہ کیا, ان سے مقابلہ کرتے ہوئے دروازہ انہوں نے کھول دیا. دروازہ جیسے ہی کھولے یہ اس میں شہید بھی ہو گیا, دروازہ جیسے ہی کھولے ویسے ہی ایک فوج اندر داخل ہو گئی. بقیہ جو قلعے کے دروازے تھے جلدی جلدی انہوں نے کھولا تاکہ پوری فوج اندر آ جائے. اس طرح سے پوری فوج اندر داخل ہوئی اور اندر بہت ہی سخت مقابلہ ہوا. مسیلمہ کذاب بھی بھاگ کر کے اسی میں آ گیا تھا. مسیلمہ کذاب کو وہیں پر حدیقۃ الموت میں وحشی جن کو کہا جاتا ہے, جو حمزہ کو جنہوں نے شہید کیا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ احد کی لڑائی میں, حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وحشی بن حرب نے ہی شہید کیا تھا. آپ جانتے ہیں وہ نیزہ بہت اچھا مارتا تھا, یہ ایک جو ہے لاٹھی کی طرح سے چیز ہوتی تھی, آخر میں اس کے لوہے کی دھار ہوتی تھی, ایسے دور سے مارتے تھے اس کو. اگر دل کا نشانہ دیکھ کر کے ٹھیک دل کے اوپر موار کر دیا, اندر گھس کر کے دل پر اگر وار لگ گیا تو آدمی وہیں پر مر جاتا تھا. حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وحشی نے اسی طرح سے حملہ کیا تھا, وہ تاک میں لگ کر کے جبکہ وہ جنگ میں مشغول تھے اس طرح سے حملہ کر کے اس نے ان کو شہید کیا تھا. وہ یادیں لوگوں کو ابھی تازہ تھیں. تو وحشی اس وقت مسلمان نہیں ہوا تھا تو حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا, اب مسلمان تھا اور اس جنگ میں شریک تھا, ویسے ہی تاک کر کے حملہ کیا مسیلمہ کذاب پر, تو ایسا نشانے پہ جا کے لگا مسیلمہ کذاب کو بھی مارنے والا. اسی لیے اس کا بہت چرچا ہوتا ہے, یہی سب چیزیں یاد رہ جاتی ہیں کہ جب غیر مسلم تھے تو حمزہ کو جو سید الشہداء ہیں ان کو جو ہے شہید کیا تھا, اور جب مسلمان ہوئے تو جو سب سے بڑا جھوٹا نبوت کا دعوے دار تھا اس کو انہوں نے قتل کیا. ان کو جو ہے وہ کرنے حملہ کرنے کے بعد ایک دوسرے صحابی وہاں سے گزر رہے تھے, وہ صحابی جو ہے ان کا نام ہے دوسرے صحابی, انہوں نے آگے بڑھ کر کے بعد میں اس پر حملہ کیا, تلوار سے حملہ کیا, اس طریقے سے مسیلمہ کذاب کا کام تمام ہوا. ابو دوجانہ, اس صحابی کو ابو دوجانہ کہا جاتا ہے, ابو دوجانہ نے تلوار سے حملہ کیا اور مسیلمہ کذاب کا معاملہ اس طریقے سے ختم ہوا. اس کے لوگ جب اس کو یاد کرتے کہ مسیلمہ کذاب کو کس نے مارا تو اس زمانے کے لحاظ سے ارے اس وحشی نے, یعنی آج کے زمانے میں کہنا ہو اس کالے کلوٹے شخص نے جو ہے مارا, بڑی ہی ذلت کے ساتھ. وہ تو ایک مسلم اور ایک مسلمان کے یہاں کسی کا رنگ, کسی کا نسل, کسی کی نسل اور کسی کے علاقہ کوئی معنی نہیں رکھتا ہے. اسلام یہ سب سے اہم چیز ہوتی ہے اور سب کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, لیکن ان کے یہاں تو یہ چیزیں نہیں تھیں. بڑا ان کے یہاں چرچا ہوا کہ اس نے مارا. اب وہ دوجانہ نے بعد میں تلوار سے اس کا کام جو ہے تمام کیا. اس طریقے سے جب لیڈر مر جاتا ہے, کمانڈر مر جاتا ہے, تو اس لیے پہلے کوشش اسی کو مارنے کی جاتی ہے کہ اس کے ذریعے سے پوری فوج جو اس کے پاس حوصلہ ہوتا ہے اس کا حوصلہ پست ہو جاتا ہے. اب اس کے بعد جب یہ پورا معاملہ ہوا, مسیلمہ مارا گیا, خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اس جنگ میں وہ بھی آگے بڑھ کر کے حصہ لیتے تھے ہمیشہ جنگ کے اندر, کبھی ایسا نہیں تھا کمانڈر ہیں تو کہیں پیچھے صرف حکم دیتے ہیں, ویسا نہیں. آج کل کے علماء کا معاملہ نہیں ہے کہ وہ صرف لوگوں کو نصیحت کرتے ہیں, ان کے یہاں خود عمل نہیں ہوتا ہے, ویسا مسئلہ نہیں ہوتا. یہ کیا ہے, آگے بڑھ کر کے میدان میں خود جو ہے حملہ کرتے تھے. اس موقع پر ان کا بھی جو ہے, یعنی سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ رکھا, باقی رکھا, وہ تقدیر تھی.
انہوں نے باقاعدہ للکارا, للکار کر کے جتنے لوگ بھی ان کے مقابلے میں آئے سب کو مارتے گئے. جو للکارتے ہوئے اتنی آگے بڑھ گئے تھے کہ یہ خود بیان کرتے ہیں اس کے بارے میں کہ یہ بھی گھوڑے پر سوار تھے, سامنے کا بھی ایک آدمی گھوڑے پر سوار تھا, وہ بھی بڑا ماہر تھا جنگ کا. ایسا نہیں تھا عربوں کی ایک خاص چیز یہ بھی آپ نوٹ کر لیجئے کہ وہ کبھی بھی دشمن کو نیچا کر کے نہیں دکھاتے تھے. آج کل کیا ہوتا ہے, لوگ دشمن کو نیچا کر کے دکھاتے ہیں, وہ کبھی ایسا نہیں کرتے تھے. دشمن اور کسی بہت کمزور آدمی سے مقابلہ کر کے ان کو مزہ بھی نہیں آتا, ان کا مقابلہ جب اپنے جیسے کسی بہادر سے ہو تبھی جا کر کے وہ اس کو جو ہے ذکر بھی کرتے تھے. تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود ذکر کیا ہے کہ ایک آدمی جو دشمن فوج کا تھا اس سے مقابلہ ان کا ہوا, دونوں گھوڑے پر تھے, دونوں گر بھی پڑے. اس کے بعد ایک دوسرے پر حملہ جو شروع کیا, 7 زخم خالد بن ولید کو اس میں لگے تھے, تلوار کے 7 زخم, خون جو ہے بڑی تیزی کے ساتھ بہ رہا تھا. لیکن وہ مقابلے میں بہرحال اس آدمی کو انہوں نے مار گرایا, لیکن اس کو مارنے کے بعد خود ان کی حالت بھی ایسی ہو گئی کہ زمین پر پڑ گئے تھے, خون تیزی سے بہنے کی وجہ سے کافی کمزور. اس طرح سے بڑھ کر کے اس میں حصہ لیا, فتح ہو چکی تھی اس جگہ پہ, جتنے لوگ بھی تھے سب کی سب مارے گئے, ختم ہو گیا. اور تو قلعہ تھا, قلعے کے اندر گر گئے اور سب کی سب اس کے اندر مارے گئے. اسی لیے ہم نے آپ سے کہا تقریباً 10,000 یہ لوگ جو ہے اس میں قتل کیے گئے. یہاں اس کے بعد جو چیز ہوئی, ابھی قلعہ جو ہے دوسرا تھا, اس میں عورتیں اور بوڑھے لوگ جو جنگ میں شریک نہیں ہوتے, بچے وغیرہ, وہ ابھی موجود تھے. تو مجاہد جو ان کے ساتھ ساتھ رہا خالد بن ولید کے, اس کو قیدی بنا کر کے رکھے ہوئے تھے, اس سے مشورے, اس سے باتیں جو ہے پوچھتے تھے اس کے تعلق سے. یہاں اس نے ان کو دھوکہ دیا. یہ ایک بات ذہن میں رکھیے کہ دشمن بہرحال دشمن ہوتا ہے. تو تاریخ کی یہ چیزیں ہیں جو تجربہ انسان کو تجربہ سکھاتی ہیں, تجربہ حاصل ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے اس کو عقل سکھاتی ہے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے مشہور کمانڈر, لیکن یہاں ان سے تھوڑی سی چوک یہ ہوئی کہ انہوں نے مجاہ کے سامنے ذکر کیا تو مجاہ نے کہا کہ ابھی تو قلعے میں بہت فوج موجود ہے, دوسرے قلعے کے بارے میں کہا, بہتر یہ ہے کہ آپ لوگ صلح کر لو ان کے ساتھ. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابھی میں نے بتایا پوری کتنی جو ہے بہادری سے صحابہ لڑے تھے اور کتنے لوگ شہید ہو گئے تھے اس میں, اب بالکل تھکے ہارے تھے. ان کو محسوس ہوا کہ اگر میں ان کے ساتھ مزید جنگ میں ان کو لے کر کے جاتا ہوں تو تھکے ہارے ہیں, ان کے اوپر زیادہ بوجھ ہو جائے گا, بہتر یہی ہے کہ ان کے ساتھ صلح کر لی جائے گا. یہ لوگ خود چاہ رہے ہیں تو صلح کر لی جائے. مجاہد اس نے یہ بات ذکر کی, کہا اندر ابھی کافی فوج ہے, جبکہ وہ کچھ نہیں تھا, سب مارے گئے تھے. اب عورتیں یا ایسے لوگ جو کہ جنگ لڑنے کے قابل نہیں ہوتے ہیں, وہ اسی طرح کے لوگ رہ گئے تھے, یا کچھ اور نوجوان قسم کے, ہو سکتا ہے کچھ لوگ اور بچے وغیرہ رہے ہوں. کہا کہ ٹھیک ہے صلح کی بات کی جائے. خالد بن ولید نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہا ٹھیک ہے میں جا کر کے ان سے بات کرتا ہوں, آپ تھوڑا سا انتظار کر لیجیے, پہلے میں جا کر کے بات کر کے آتا ہوں. جا کر کے معلوم ہے اس کو یہاں صرف عورتیں وغیرہ یہ سب, ان سب کو کہا اچھی طرح سے پردہ جو ہے ڈال کر کے, چہرہ وغیرہ چھپا کر کے, ہتھیار وغیرہ پہن کر کے, بوڑھے عورتیں جو بھی تھے قلعے کے اوپر, سب کو کہا کہ سب جو ہے اس کے اوپر آ جاؤ. یہ کوئی فوجی نہیں تھے اصل میں, یہ عورتیں اور بوڑھے لوگ تھے جو جنگ نہیں کرتے. لیکن وہاں جب دیکھا مسلم فوج نے دیکھا, ہاں واقعی ابھی تو بڑی فوج ہے, تو اب صلح آدمی کرنے کے لیے بہرحال تیار, جیسا کہیں گے ویسا صلح کر لیتے ہیں. وہاں خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے صلح کر لیا.
صلح کرنے میں ایک چیز، اس میں وہاں پر کافی مال غنیمت بھی ملا تھا، بنو حنیفہ کا جو قبیلہ تھا، کافی عورتیں جو ہے لونڈی بنی، بچے جو ہے، اور کافی جو ہے مال غنیمت بھی ملا، کافی مال تھا ان کے پاس، سب کے سب مدینہ بھیجا گیا، لونڈی جو بھیجی گئی اسی میں سے ایک علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی، تو اس سے جو ان کے بچہ پیدا ہوا اس سے بھی ان کا ایک بچہ تھا، اسی کو جو ہے وہ حنفیہ کہتے تھے اس کو، عورت کو جو ہے، کیونکہ بنو حنیفہ قبیلے کی تھی، تو ان کا محمد بن حنفیہ بول کر کے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک بیٹا ہے جو اسی عورت سے تھا، اسی لیے اس کو محمد بن حنفیہ کہا جاتا ہے۔ تو ایک تاریخ کی ایک بات یہ میں نے ذکر کر دیا، وہاں سے کافی جو ہے چیزیں مدینہ بھیجیں۔ یہاں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک چیز اور کی، انہوں نے مجعا سے کہا کہ اپنی بیٹی سے خالد بن ولید کی شادی کرا دے۔ اس طرح سے اس جنگ کے موقع پر بھی خالد بن ولید کی شادی ہوئی۔ اس کے پہلے مالک بن نویرہ کے مسئلے میں آپ کے سامنے آ چکا ہے کہ وہاں شادی کی تھی خالد بن ولید نے، تو کافی مسئلہ پیدا ہو گیا تھا، اس کی وجہ سے کافی لوگوں نے اعتراض کیا، تو خلیفہ وقت تک بات پہنچی۔ یہاں بھی جیسے ہی یہ شادی کا معاملہ ہوا اور اوپر سے جو دھوکہ ہوا تھا، اور مجاہی کی بیٹی سے ان کا نکاح بھی ہوا، اس نے شادی کرا دی اپنی بیٹی سے، تو لوگ کیا کرتے ہیں ایسے موقع پر، کوئی کنیکشن ڈھونڈنا چاہتے ہیں دونوں کے درمیان۔ جیسے مالک بن نویرہ کی بیوی سے جب شادی کیا انہوں نے، تو لوگوں نے کیا کیا دونوں کو جوڑ کر کے، انہوں نے اسی لیے اس کو قتل کیا کہ یہ اس کی بیوی سے شادی کرنا چاہے۔ اب یہاں کیا ہے، یہ کہنا شروع کیا لوگوں نے، یہ بات ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچی۔ میں پہلے یہ بات آپ کے سامنے واضح کر دوں کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا پرست انسان نہیں تھے، شہوت پرست انسان نہیں تھے، ایسا کوئی آدمی جنگ کے میدان میں اتنا آگے بڑھ کر کے کبھی جنگ نہیں کرتا۔ جن کی خواہش یہ تھی کہ جنگ کے میدان میں شہید ہو کر کے میری موت واقع ہو، اس کے لیے آگے بڑھ کر کے جنگ کرتے تھے، ایسا کوئی آدمی کبھی بھی دنیا دار نہیں ہو سکتا اور کبھی بھی شہوت پرست نہیں ہو سکتا۔ اس لیے ان کے بارے میں کبھی یہ خیال نہیں آنا چاہیے، یہ جو شادیاں ہو رہی ہیں اس کے تعلق سے کہیں کوئی بات ذہن میں نہ آئے، اس لیے میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں یا کلیئر کرنا چاہتا ہوں۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جب مدینہ خبر پہنچائی گئی، تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذرا تنبیہ کرتے ہوئے خط لکھا ان کو، تاریخ میں یہ بات ہے، تنبیہ کی، یہ کیا ہے، جہاں دیکھو شادی کرتے پھر رہے ہو، ایسا ہوتا ہے آدمی کہتا ہے ایسے موقع پر، کیا یہاں پر بھی آ کر کے شادی جو تم نے جو ہے اس کی بات پر اعتماد کر کے صلح کی جو کہ غلط تھا، اس طرح سے ان کو جو ہے خط لکھ کر کے بھیجا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، تھوڑی سی سرزنش ان کی اس میں، انہوں نے بھی جواب لکھا اس کا، اور یہ جواب واقعی بہت اہم ہے، یہ ذہن میں رکھنا چاہیے۔ جواب میں کیا لکھا، جو میں نے شادی کی ہے یہ بالکل اسلامی شریعت کے مطابق کی ہے، یہ کوئی غیر اسلامی چیز ہے ہی نہیں، اس کے اندر شادی کرنا کسی کا یہ کوئی غیر اسلامی چیز تو نہیں ہے، یہ خالص دینی معاملہ ہے اور میں نے دین کے حدود میں رہ کر کے یہ شادی کی ہے۔ کہا دوسری بات، مجاع کی بات مان کر کے جو میں نے صلح کیا وہ ایسا نہیں تھا، تو کہا صاف صاف لکھا ان کو جواب کہ میں غیب کا علم نہیں رکھتا، بات اپنی جگہ پر، مجھے کوئی غیب کا علم نہیں ہے، جو میں نے اس وقت بہتر سمجھا میں نے کیا، بقیہ میں غیب کا علم نہیں رکھتا ہوں کہ کیا ہے اندر کیا ہے، جو میرے سامنے ظاہر ہوتا ہے وہی مجھے بھی علم ہوتا ہے، غیب کا علم میرے پاس بھی نہیں ہے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات بھی اس میں لکھی خط میں کہ ابھی مسلم فوج کے 1212 آدمی شہید ہوئے ہیں، ان کا دکھ ان کا درد ہمارے جو ہے سینوں میں، ابھی ہمارے دل دکھی ہیں اور تم شادی کرتے پھر رہے ہو،
یہ چیز بھی ذکر کی اس موقع پر. تو جواب میں کیا لکھا ہو جو بڑی اہم باتیں ہیں جو جواب میں بھی ہیں. کہا کہ اگر میرے دکھ کر منانے سے, ان کا دکھ منانے سے اگر کوئی مردہ زندہ ہو سکتا ہے, یا میری شادی نہ کرنے سے کسی کی زندگی لوٹ آ سکتی ہے, تو میں زندگی بھر ان کا دکھ منانے کے لیے تیار ہوں. بات اپنی جگہ پر, تقدیر کی بہت زیادہ ایمان کی مضبوطی کی ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے کہ اگر ہم اب ان کے بارے میں سوچتے رہیں گے تو وہ لوگ لوٹ آئیں گے, واپس آ جائیں گے, ان کی زندگی واپس آ جائے گی, ایسا تو کچھ نہیں ہے اب. جو تو یہ چیزیں تھیں جو اس موقع پر بھی پیش آئیں, اور چند یہ باتیں بھی خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے اس موقع پر بھی ہوئیں. لیکن آدمی اپنا جنگ کے میدان کا ماہر آدمی آگے جو ہے کس طریقے سے, اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کام کرتے ہیں, انشاءاللہ پھر باتیں جو ہے آگے درس میں آپ کے سامنے آئیں گی. یمامہ کی یہ جنگ فتح ہو گئی, اور یہ آخری قلعہ تھا مرتدین کا یمامہ کا جس کو فتح کر لیا گیا. تو اس طرح سے ردت کا, مرتدین کا یہ فتنہ ختم ہو گیا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں. اور پھر سے سارے کے سارے جو اس وقت فتنے یہ پیدا ہو گئے تھے, یہ سارے فتنے ختم ہوئے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت اب یہ تھوڑی جو ہے قابل اطمینان حالت میں آئی. تو انہوں نے آگے کیا کارنامے انجام دیے وہ باتیں آپ کے سامنے آئیں گی. لیکن ایک بات یاد دلا دوں کہ اس جنگ میں جو بہت سارے صحابہ شہید ہوئے, ان میں بڑی تعداد ایسے صحابہ کی بھی تھی جو قرآن کے حافظ تھے, اور اسی جنگ کے بعد صحابہ کرام میں مشورہ شروع ہوا کہ قرآن کے حافظین اگر ایسے ہی جنگ کے میدانوں میں شہید ہوتے رہے تو قرآن ابھی ایک جگہ جمع نہیں کیا گیا ہے, قرآن کی حفاظت کی فکر انہیں ہوئی, اور اسی کے بعد اسی جنگ کے بعد قرآن کو مصحف کی شکل میں جمع کرنے کی کاروائی شروع ہوتی ہے. انشاءاللہ وہ بات آگے درس میں آپ کے سامنے پیش کریں گے. آج کا یہ درس یہیں پر ختم کرتے ہیں. چائے پیجیے انشاءاللہ, اس کے حدیث کا درس آپ کے سامنے.